بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم. یہ درود شریف 7 مرتبہ، اس کے بعد 7 مرتبہ سورہ فاتحہ، 7 مرتبہ سورہ اخلاص، اور اخیر میں پھر 7 مرتبہ اللہم صلی علی سیدنا محمد بعدد کل داء و دواء و بارک وسلم. مریض خود بھی پڑھ سکتا ہے، دوسرے پڑھیں، وہ بھی پانی پر دم کریں اور جسم پر دم کریں، اس کا کوئی وقت نہیں، جب جو جتنا سمجھے. اللہ نے بڑی تاثیر رکھی. امریکہ میں کینسر کے مریضوں کو بتایا، اللہ نے فضل فرما دیا، اور کئی لوگوں کو ڈاکٹروں نے جواب دے دیا کہ مل لو جس کو ملنا ہو. اور میں جا رہا تھا وینزویلا، میرے بھتیجے کا فون آیا کہ اس کو یوں کہہ رہے ہیں، ہم سب جا رہے ہیں. میں نے کہا اس کے پاس کون ہے؟ کہ اس کی ماں. میں نے کہا میں بولتا ہوں، جکار کر لے جا کے پڑھ. واپس سارا فون سفر کر کے آئے تو وہاں بیٹھے، وہ ڈاکٹر جو تھا یہودی تھا. میں نے کہا بھائی کیا ہوا؟ کہنے لگا ہماری سوچ سے اوپر کی کوئی چیز ہے، ہم کو نہیں معلوم کیا ہوا. اور وہ ابھی ہر سال وہ ٹول لے کے جاتا ہے اس کو. جائیے، السلام علیکم.